لاہور سفاری زو کو مالی مشکلات کا سامنا، انتظامیہ نے مالی معاونت کے لیے زو سفاری کی ٹکٹ بڑھانے کی تجویز دے دی۔ سفاری زو میں بچوں کی ٹکٹ 20 روپے اور بڑوں کی ٹکٹ 40 روپے کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ لاہور سفاری زو کو مالی مشکلات کا سامنا ہے اور انتظامیہ نے مالی معاونت کے لیے زو سفاری کی ٹکٹ بڑھانے کی تجویز دی ہے۔ سفاری زو میں بچوں کی ٹکٹ 20 روپے اور بڑوں کی ٹکٹ 40 روپے کرنے کی تجویز کی گئی ہے۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز زنیرا الیاس سے۔ جی زنیرا، جی بالکل، جہاں تک بات کر لیجیے سفاری کی، جو کہا جا سکتے ہیں مالی حالت جو ہے دن بدن نیچے آتے ہوئے دیکھی جا رہی تھی، اور جو 2018 کا بھی بجٹ تھا وہ بھی پوری طرح سے زو سفاری کو نہیں دیا گیا تھا، اور ان کو یہ کہا جا رہا تھا کہ صرف جو بجٹ ہے وہ جنریٹ کیا جائے، تو لہٰذا اب جو ہے اسمبلی پیش کر دی گئی ہے جس میں لوگوں کی ٹکٹ بڑھانے کا تجویز دی گئی ہے، جو کہ بچوں کی ٹکٹ ہوگی وہ 20 روپے جبکہ بڑوں کی ٹکٹ جو ہے وہ 40 روپے ہوگی۔ اور اس سے سفاری انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اسی طرح سے ہم لوگ فنڈ جنریٹ کر سکتے ہیں تاکہ ہم قانون کی ضروریات وہ بھی پوری کر جا سکیں، اور جو اپ گریڈیشن ہے اس کو بھی آگے بڑھایا جا سکے۔ جی بہت شکریہ آپ کا زنیرا الیاس۔